عرض کرتا ہوں حبیب صاحب، مطلب علیحدہ فرمایا، دیکھیں، جن کے کانوں میں کھٹکتی ہے سنائے کلثوم، جن کے کانوں میں کھٹکتی ہے سنائے کلثوم، جن کے کانوں میں کھٹکتی ہے سنائے کلثوم، ان کی رسوائی کا ضامن ہے خدائے کانوں میں کھٹکتی ہے سنائے کلثوم، ان کی رسوائی کا ضامن ہے خدائے کلثوم، شیر ملاحظہ فرمائے کہ قاتل حضرت عباس پر لعنت کرنا، قاتل حضرت عباس پر لعنت کرنا، گر یہ خواہش ہے کہ مل جائے دعائے، صلی علی محمد، ادب ادب ادب، قاتل حضرت عباس پر لعنت کرنا، گر یہ خواہش ہے کہ مل جائے دعائے کلثوم، گر یہ دیکھیے گا حبیب صاحب، سب نے ردائے کلثوم کا قافیہ کہا، میں نے بھی کوشش کی، حبیب صاحب دیکھیے ملاحظہ فرمائیں، میں نے شاید اپنی زندگی کا سب سے بڑا شعر یہ کہا ہو کہ جا بجا اس پہ قرآن کے آیات رقم، جا بجا اس پہ قرآن کے آیات رقم، ارے لوح محفوظ سے ملتی ہے ردائے، لوح محفوظ سے جا بجا اس پہ قرآن کے آیات رقم، لوح محفوظ سے ملتی ہے ردائے کلثوم، لوح محفوظ سے ملتی ہے ردائے، یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے کہ جس کی جانب سے ہو عباس علمدار فدا، جس کی جانب سے ہو عباس علمدار فدا، کون ایسا ہے خدائی میں سوائے، جس کی جانب سے ہو عباس علمدار فدا، کون ایسا ہے خدائی میں سوائے کلثوم،
جس کی جانب سے ہو عباس علمدار فدا، کون ایسا ہے خدائی میں سوائے کلثوم، او ناز کرتا ہوں۔ یہ بھی دیکھیے، میں نے بھی مصرع لگانے کی کوشش کی، سید بھائی ملاحظہ فرمایا خاص طریقے سے، کون ایسا ہے سوائی میں، کون ایسا ہے خدائی میں سوائے کلثوم، ناز کرتا ہوں کہ قرآن کے سوروں کی طرح میری تقدیر میں لکھی ہے ثنا۔ ناز کرتا ہوں کہ قرآن کے سوروں کی طرح میری تقدیر میں لکھی ہے ثنائے کلثوم، میری تقدیر میں لکھی، بس یہ آخری شعر، کہ میرے اعمال میرے کام نہ آئے نہ صحیح، میرے اعمال میرے کام نہ آئے نہ صحیح، میری بخشش کی ضمانت ہے ثنائے۔ میرے اعمال میرے کام نہ آئے نہ صحیح، میری بخشش کی ضمانت ہے ثنائے عباس علمدار فدا۔